यसु मसीह पर ईमान लाने से क्या मुराद है? क्या इस पर ईमान लाना कि मैं ही रास्ता, सच्चाई और जिंदगी हूँ, ये मानना है कि वो खुदा हैं? उसका हवाला क्या है? बाइबल से बता सकता हूँ। जनाब, मुझे बाइबल सिखाने की जरूरत नहीं, आप बस अपनी बात करें। आपकी गलत बयानियों का जवाब हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगा। डॉक्टर साकर नाइक, मैं जेरी थॉमस हूँ। मैं उस्मानिया यूनिवर्सिटी में सहाफत का रिसर्च स्कॉलर हूँ और मेरे दोस्तों की एक वेबसाइट है जिसका नाम sakshiTimes.com है। मेरे आपसे कुछ सवालात है। मैं हमेशा जानता था कि कुरान हदीस के बगैर नामुकम्मल है। अब आप दूसरे सहीफों का भी हवाला दे रहे हैं। चूंकि आपने बाइबल का हवाला दिया है, बाइबल कहती है कि जो कोई यसु मसीह का इनकार करता है वो दज्जाल की रूह रखता है। ये एक पेशगोई है। और मैं ये भी जानता हूँ कि हदीस में कहा गया है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शैतानी इल्हाम हुआ था। मुझे इससे क्या नतीजा अखज़ करना चाहिए? साइल ने एक सवाल किया है जिसमें उसने चंद जुमले बयान किए हैं। उसने कहा कि वो जानता है कि कुरान हदीस के बगैर नामुकम्मल है और अब उसने दूसरे सहीफे भी सुने हैं। उसका मतलब ये है कि अगर मैं बाइबल का हवाला दूं तो इसका मतलब ये है कि मुझे बाइबल की पैरवी करनी चाहिए। और वो कहते हैं, बाइबल कहती है कि जो कोई भी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान नहीं लाता और इनकार करता है वो जहन्नुम में जाएगा, वगैरह वगैरह। तो मेरे इस बारे में क्या तबसरे हैं? पहला नुक्ता, कुरान हदीस के बगैर नामुकम्मल नहीं है। कुरान खुद अपने अंदर मुकम्मल है, लेकिन कुरान को समझने के लिए आपको उसकी तफसीर की तरफ जाना पड़ेगा। कुरान की तफसीर हदीस है, यानी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुस्तनद अक़वाल। कुरान खुद एक मुकम्मल किताब है अल्हम्दुलिल्लाह अपने आप में। लेकिन अगर आप इसकी मजीद तफसील में तफसीर चाहते हैं तो फिर आप हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुस्तनद अक़वाल की तरफ रुजू करें, जिन्हें हम सही हदीस कहते हैं। अब सिर्फ इस वजह से कि मैंने दीगर सहीफों का हवाला दिया, इसका ये मतलब नहीं कि मैं मानता हूं कि सारे दीगर सहीफे अल्लाह का कलाम हैं। बराए करम मुझे गलत न समझें। मैं कुरान की हिकमत अमली इस्तेमाल कर रहा था। अल्लाह ताला कुरान में सूरे आल इमरान 3 बाब आयत नंबर 64 में फरमाते हैं, और एक ऐसी बात की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान यकसा हो। हम मुश्तरका निकात पर आ रहे। अल्लाह ताला कुरान में सूरह रात बाब नंबर 13 आयत नंबर 28 में फरमाते हैं, और हर दौर में क्या हमने वही नहीं भेजी? अल्लाह ने कई वहियां, कई किताबें नाजिल की हैं। नाम के साथ सिर्फ 4 किताबें कुरान में जिक्र की गई हैं, तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान। तौरात वो वही है जो मूसा अलैहिस्सलाम को दी गई थी। ज़बूर वो वही है जो दाऊद अलैहिस्सलाम को दी गई थी। इंजील वो वही है जो ईसा अलैहिस्सलाम को दी गई थी। और कुरान आखिरी और हतमी वही है जो आखिरी और हतमी रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी गई थी। अब चूंकि पिछली तमाम वहियां सिर्फ एक खास ग्रोह के लिए आई थीं और उन्हें एक खास मुद्दत के लिए मुकम्मल तौर पर मानना था, इसलिए अल्लाह ताला ने उन्हें अपनी असल हालत में महफूज रखना मुनासिब नहीं समझा। लेकिन चूंकि कुरान आखिरी और हतमी वही है, अल्लाह ताला कुरान में सूरे हिजर सूरे नंबर 15 आयत नंबर 9 में फरमाते हैं, हमने कुरान नाजिल किया है और हम ही उसकी हिफाजत करेंगे, उसे बिगाड़ से महफूज रखेंगे। तो कुरान वाहिद मजहबी किताब है जो इस जमीन पर अपनी असल हालत में मौजूद है। ये मैं नहीं कह रहा, बल्कि तकाबली मज़ाहिब के माहिरीन भी यही कहते हैं, जिनमें विलियम मूर भी शामिल हैं, जो इस्लाम के सबसे बड़े नाक़दीन में से एक हैं। एक ईसाई होने के नाते उसने 200 साल पहले कहा था कि कोई भी मजहबी किताब नहीं है, कोई भी मजहबी किताब नहीं है जिसने 1200 साल से ज़्यादा अपनी असल हालत को बरकरार रखा हो। अब तो कुरान की तरह 1400 साल से भी ज़्यादा हो चुके हैं। एक ईसाई होने के बावजूद और इस्लाम के सबसे बड़े नाक़िद होने के बावजूद उसे सच बोलना पड़ा कि कुरान अपनी असल हालत में है। अब बाकी तमाम मजहबी सहीफे अपनी असल हालत से बदल चुके हैं, जिनमें बाइबल भी शामिल है। मैं बाइबल को खुदा का कलाम नहीं मानता। हम मुसलमान इस वही पर ईमान रखते हैं जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को दी गई थी, यानी इंजील। लेकिन जो मौजूदा बाइबल हमारे पास है, भाई, ये बाइबल ये एक मिला जुला मजमुआ है। इसमें खुदा के वो अल्फाज भी हो सकते हैं जो कुरान से मुताबिकत रखते हैं। मुझे उसे खुदा का कलाम मानने में कोई मसला नहीं है। इसमें अंबिया के अल्फाज भी शामिल हैं, उसमें मौरखीन के अल्फाज भी शामिल हैं। मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इसमें फहश मवाद भी शामिल है। मैं इसे यहाँ नकल नहीं कर सकता, मैं नहीं कर सकता।
اس میں سینکڑوں تضادات، سائنسی غلطیاں، ریاضی کی غلطیاں بھی ہیں جنہیں میں یہاں دہرا نہیں سکتا، لیکن میری ایک مکالمہ ہوا تھا ڈاکٹر کے ساتھ، ولیم کیمبل کے ساتھ۔ انہوں نے اسلام کے خلاف ایک کتاب لکھی، قرآن اور بائبل تاریخ اور سائنس کی روشنی میں، اور انہوں نے کہا کہ قرآن میں 30 سائنسی غلطیاں ہیں۔ میں امریکہ گیا، وہ فلاڈیلفیا سے ہیں، اور ہماری 2000 میں 1 اپریل کو اس موضوع پر بحث ہوئی، قرآن اور بائبل سائنس کی روشنی میں، اور میں نے ان کے تمام الزامات کے جوابات دیے، اور جب میں نے بائبل میں 38 تضادات کی نشاندہی کی تو وہ ان کا جواب نہ دے سکے۔ قرآن سورہ بقرہ کی آیت 79 میں ہے، فَوَيْلٌ لِّلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَٰذَا مِنْ عِندِ اللَّهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَوَيْلٌ لَّهُم مِّمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَّهُم مِّمَّا يَكْسِبُونَ۔ تباہی ہے ان کے لیے جو خود کتاب لکھتے ہیں اور اسے اللہ کا کلام بتاتے ہیں تاکہ معمولی فائدہ حاصل کریں۔ ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے اس پر جو وہ لکھتے ہیں، اور ہلاکت ہے ان کے لیے اس پر جو وہ کماتے ہیں۔ تو آج کی بائبل میں اگر آپ جانتے ہیں، لفظ بائبل خود بائبل میں موجود نہیں ہے۔ یہ یونانی لفظ ببلوس سے آیا ہے، جس کا مطلب ہے کتابوں کی کتاب، اور علماء کہتے ہیں کہ بائبل کے بہت سے مصنفین ہیں۔ یہ میں نہیں بلکہ عیسائی علماء کہتے ہیں۔ تو موجودہ بائبل کو میں اللہ کا کلام نہیں سمجھتا۔ اسی طرح اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ کیا وید کو اللہ کا کلام سمجھا جا سکتا ہے، کیا آپ بدھ مت کی کتاب کو اللہ کا کلام سمجھ سکتے ہیں، کیا آپ پارسی صحیفے کو اللہ کا کلام سمجھ سکتے ہیں؟ میرا کہنا ہے شاید وہ تھیں، شاید نہیں تھیں، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بہت سی کتابیں نازل کیں، کئی کتابوں کا نام لے کر ذکر بھی آیا ہے، لیکن اور بھی بہت سی تھیں جیسے صحف ابراہیم اور کئی دیگر۔ تو میرا کہنا ہے کہ ہو سکتا ہے ہندو مذہبی کتابیں اللہ کا کلام ہو سکتا ہے بدھ مت کی کتابیں اللہ کا کلام ہو سکتا ہے پارسی صحیفے اللہ کا کلام تھے، لیکن اگر وہ تھیں بھی تو وہ صرف انہی لوگوں اور اسی دور کے لیے تھیں۔ آج آپ کو آخری اور حتمی وحی کی پیروی کرنی ہے، یعنی عظیم قرآن کی۔ تو کوئی بھی انسان، چاہے وہ بھارت میں رہتا ہو، امریکہ میں، کینیڈا میں، برطانیہ میں، سنگاپور میں یا سعودی عرب میں، دنیا کے تمام انسانوں کو چاہیے کہ وہ اس کی پیروی کریں۔ آخری اور حتمی وحی یعنی عظیم قرآن، اور آخری اور حتمی پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہندو مذہبی کتاب اللہ کا کلام ہے، اگر وہ تھی بھی تو وہ صرف انہی لوگوں اور اسی دور کے لیے تھی۔ ہندو علماء اس بات پر متفق ہیں کہ ان کی مذہبی کتابوں میں تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ بدھ مت کے علماء بھی اس بات پر متفق ہیں کہ بدھ مت کی کتابوں میں تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ سب اپنے اپنے مذہب کو ہی سچا کہتے ہیں سوائے اسلام کے۔ وہ اس بات پر متفق ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ ان کی کتابوں میں تبدیلیاں آ چکی ہیں۔ لیکن اگر میں بحث کی خاطر مان بھی لوں کہ یہ اللہ کا کلام ہے، اگرچہ ہے، چونکہ اس مذہب کے ماننے والے اسے اللہ کا کلام مانتے ہیں، تو انہیں چاہیے کہ اپنی کتاب کے ہر لفظ، ہر حرف پر عمل کریں۔ تو اگر بدھ مت کے ماننے والے اپنی کتاب کو اللہ کا کلام مانتے ہیں، ہندو اپنی کتاب کو اللہ کا کلام مانتے ہیں، عیسائی اپنی کتاب کو اللہ کا کلام مانتے ہیں، تو آپ سب کی کتابیں یہ کہتی ہیں کہ آپ کو آخری اور حتمی پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنا ہے، ان پر سلامتی ہو۔ تو چونکہ آپ اسے اللہ کا کلام مانتے ہیں، میں کہتا ہوں ہو سکتا ہے یہ ہو سکتا ہے نہ ہو۔ چونکہ آپ اسے اللہ کا کلام مانتے ہیں، اس لیے آپ کو اپنی کتابوں پر عمل کرنا ہوگا۔ تو آپ کو آخری اور حتمی پیغمبر پر ایمان لانا ہوگا۔ جیسا کہ میں نے بائبل میں ذکر کیا، یوحنا کی انجیل باب نمبر 16 آیت نمبر 12 سے 14 میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں، میرے پاس تم سے کہنے کو بہت سی باتیں ہیں، مگر تم ابھی نہ برداشت نہیں کر سکتے، کیونکہ جب وہ روح حق آئے گا تو وہ تمہیں ساری سچائی کی طرف رہنمائی کرے گا۔ وہ اپنی طرف سے کچھ نہیں کہے گا، جو کچھ سنے گا وہی کہے گا۔ وہ تمہیں آئندہ آنے والی باتیں بتائے گا، وہ میری بزرگی کرے گا۔ یہ کون شخص ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی اور مذہبی شخصیت ہے جس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اتنی عظمت بیان کی ہو؟ آپ نے بالکل درست کہا کہ جو بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کرے گا وہ جہنم میں جائے گا۔ آپ نے کہا تھا میں اس بات سے متفق ہوں۔ میں متفق ہوں، کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا اگر وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہ رکھے، اور ہمیں کہنا پڑتا ہے علیہ السلام۔ آپ صرف عیسیٰ کہہ سکتے ہیں، میں نہیں کہہ سکتا، مجھے کہنا پڑتا ہے علیہ السلام اگر میں ایک مذہبی شخص کے طور پر۔ اگر میں علیہ السلام نہ کہوں تو مجھے نکال دیا جائے گا۔ ایک عام آدمی ایسا کر سکتا ہے؟ مجھے لازمی طور پر علیہ السلام کہنا پڑتا ہے۔ تو کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا اگر وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہ رکھیں۔ ہم ایمان رکھتے ہیں کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سب سے عظیم پیغمبروں میں سے ایک تھے،
ہم ایمان رکھتے ہیں کہ وہ معجزانہ طور پر بغیر کسی مرد کے عمل دخل کے پیدا ہوئے، جس پر آج کل کے بہت سے عیسائی ایمان نہیں رکھتے۔ ہم ایمان رکھتے ہیں کہ انہوں نے اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کیا۔ ہم ایمان رکھتے ہیں کہ انہوں نے اللہ کے حکم سے پیدائشی اندھوں اور کوڑھیوں کو شفا دی۔ مسلمان اور عیسائی ایک ساتھ چل رہے ہیں، لیکن میں جانتا ہوں آپ کا مطلب کیا ہے۔ جب آپ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانا، تو آپ کا کیا مطلب ہے؟ آپ کا کیا مطلب ہے؟ کیا آپ کا مطلب ہے کہ ان کو خدا ماننا درست ہے؟ کیا آپ مائکروفون پر بات کر سکتے ہیں؟ آپ کے نزدیک عیسیٰ مسیح پر بطور نبی ایمان لانے سے کیا مراد ہے؟ میں اس بیان پر ایمان رکھتا ہوں کہ میں ہی راستہ ہوں، سچائی ہوں اور زندگی ہوں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ مجسم خدا ہیں۔ بھائی میرا ایک سوال ہے، یوحنا کا باب وہی میں آپ کو حوالہ بھی دوں گا، میں آپ کو حوالہ بھی دے گا، کوئی مسئلہ نہیں۔ حوالہ کیا ہے؟ یوحنا باب 14 آپ دیکھ سکتے ہیں۔ نمبر کیا ہے؟ میرے پاس بائبل ہے، میں آپ کو بتا سکتا ہوں۔ یوحنا باب 14 آیت 16۔ 16 میں آیت نمبر 6، یہ 16 نہیں ہے؟ معاف کیجیے گا نائک صاحب، مجھے بائبل سکھانے کی ضرورت نہیں، جو کہنا ہے کہہ دیں۔ آپ کی غلط بیانیوں کا ہمارے سامنے جواب دیا جائے گا۔ یہ ٹھیک ہے بھائی، آپ حوالہ نہیں دے رہے، آپ کے بیگ میں بائبل ہے، ٹھیک ہے؟ آپ اپنے بیگ سے بائبل نکالیں اور آپ یوحنا کی انجیل باب نمبر 14 آیت نمبر 6 کا حوالہ دے رہے ہیں، یہ 16 نہیں ہے۔ اور آپ نے کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ خدا ہیں۔ میں آپ کے سوال پہ آتا ہوں۔ آپ کے سوال پر آنے سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتا دوں، میں نے بائبل پڑھی ہے، پوری بائبل میں ایک بھی واضح اور غیر مبہم بیان نہیں ہے جس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے خود فرمایا ہو کہ میں خدا ہوں، یا یہ کہا ہو کہ میری عبادت کرو۔ اگر کوئی عیسائی مجھے پوری بائبل میں ایک بھی واضح اور غیر مبہم بیان دکھا دے جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے خود فرمایا ہو کہ میں خدا ہوں، یا یہ کہا ہو کہ میری عبادت کرو، تو میں آج ہی عیسائیت قبول کرنے کے لیے تیار ہوں۔ میں اپنے دوسرے مسلمان بھائیوں کی طرف سے نہیں بول رہا ہوں، میں اپنا سر خود سولی پر رکھ رہا ہوں۔ میں تقابلی مذاہب کا طالب علم ہوں۔ آپ نے بائبل پڑھی ہے؟ میں نے بھی بائبل کا مطالعہ کیا ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ مجھے آپ کو بائبل نہیں پڑھانی چاہیے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں حق کو تلاش کرو اور حق تمہیں آزاد کر دے گا۔ میں انشاءاللہ آپ کو حق دکھاؤں گا، اور آج حق آپ کو آزاد کر دے گا انشاءاللہ۔ جیسا کہ میں نے پہلے ذکر کیا، پوری بائبل میں ایک بھی واضح بیان ایسا نہیں ہے جس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام خود یہ فرمائیں کہ میں خدا ہوں، یا جہاں یہ کہا گیا ہو کہ میری عبادت کرو۔ بلکہ اگر آپ بائبل پڑھیں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام خود فرماتے ہیں، جیسا کہ یوحنا کی انجیل باب نمبر 14 آیت نمبر 28 میں ذکر ہے، انہوں نے فرمایا میرا باپ مجھ سے بڑا ہے۔ یوحنا کی انجیل باب نمبر 10 آیت نمبر 29، میرا باپ سب سے بڑا ہے۔ متی کی انجیل باب نمبر 12 آیت نمبر 28، میں خدا کی روح سے بدروحوں کو نکالتا ہوں۔ لوکا کی انجیل باب نمبر 11 آیت نمبر 20، میں خدا کی انگلی سے بدروحوں کو نکالتا ہوں۔ یوحنا کی انجیل باب نمبر 5 آیت نمبر 30، میں اپنی طرف سے کچھ نہیں کر سکتا، جیسا سنتا ہوں ویسا ہی فیصلہ کرتا ہوں، اور میرا فیصلہ انصاف پر مبنی ہے، کیونکہ میں اپنی مرضی نہیں چاہتا بلکہ اپنے باپ کی مرضی چاہتا ہوں۔ جو کوئی کہے کہ میں اپنی مرضی نہیں چاہتا بلکہ خدا تعالیٰ کی مرضی چاہتا ہوں، وہ مسلمان ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام، ان پر سلام ہو، مسلمان تھے، انہوں نے کبھی خدائی کا دعویٰ نہیں کیا۔ یہ کتاب اعمال باب نمبر 2 آیت نمبر 22 میں واضح طور پر ذکر ہے۔ اس میں کہا گیا ہے اے بنی اسرائیل کے لوگوں، اس بات کو سنو، یہ ناصرت کے عیسیٰ، ایک ایسا انسان جسے خدا نے تمہارے درمیان اپنی نشانیوں، معجزات اور عجائبات کے ذریعے سچا ثابت کیا، جو خدا نے اس کے ذریعے کیے اور تم اس کے گواہ ہو۔ ایک ایسا انسان جسے خدا نے تمہارے درمیان اپنی نشانیوں، معجزات اور عجائبات کے ذریعے سچا ثابت کیا، جو خدا نے اس کے ذریعے کیے اور تم اس کے گواہ ہو۔ تو بائبل نے واضح طور پہ کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام، ان پر سلام ہو، ایک انسان تھے۔ وہ خدا کے سب سے عظیم پیغمبروں میں سے ایک تھے، لیکن خدا نہیں تھے۔ پوری بائبل میں ایک بھی غیر مبہم بیان نہیں ہے جہاں عیسیٰ علیہ السلام خود یہ کہیں کہ میں خدا ہوں، یا یہ کہیں کہ میری عبادت کرو۔ آپ نے اپنی بات ثابت کرنے کے لیے ایک آیت نقل کی، یوحنا کی انجیل باب نمبر 14 آیت نمبر 6 سے، جس میں عیسیٰ علیہ السلام خود فرماتے ہیں میں راستہ ہوں، سچائی ہوں اور زندگی ہوں، کوئی انسان میرے باپ کے پاس نہیں جا سکتا مگر میرے ذریعے۔ اب یہ بھی سیاق و سباق سے ہٹ کر حوالہ دینا ہے۔ لوگ قرآن کی آیات کو سیاق و سباق سے ہٹا کر نقل کرتے ہیں تاکہ بدنام کریں۔ اسی طرح عیسائی مبلغین بھی بائبل کو سیاق و سباق سے ہٹا کر نقل کرتے ہیں۔
मैं आपको एक हकीकत बताना चाहता हूँ। अगर आपको मुझ पर शक है तो आप बाइबल खोल सकते हैं। बाइबल खोलें, सियाको सबाक के लिए आयत नंबर 1 पर जाएं। यूहन्ना की इंजील बाब नंबर 14 आयत नंबर 1 में लिखा है, तुम क्यों डरते हो? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अगर तुम खुदा पर ईमान रखते हो तो मुझ पर भी ईमान रखो। मेरे बाप के घर में बहुत से मकान हैं और मैं वहां जा रहा हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं, और जब मैं जाऊंगा तो तुम्हें बताऊंगा। तो थॉमस पूछता है, आप कहाँ जा रहे हैं? उन्होंने कहा, क्या तुम नहीं जानते मैं कहाँ जा रहा हूं? उसने कहा, नहीं। फिर उसने कहा, हमें रास्ता दिखा दे, आप जहां जा रहे हैं। तो फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जवाब देते हैं, मैं ही रास्ता हूं, सच्चाई हूं और जिंदगी हूं। जब थॉमस हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से पूछता है, हमें खुदा तक पहुंचने का रास्ता दिखाएं, तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जवाब देते हैं, मैं ही रास्ता हूं, सच्चाई हूं और जिंदगी हूं। कोई शख्स बाप के पास नहीं जा सकता मगर मेरे जरिए। हम रसूल के जमाने में इस बात से मुत्तफिक है, हर रसूल ही रास्ता था, सच्चाई था और जिंदगी था। कोई शख्स खुदा तक नहीं पहुंचा मगर इस रसूल के रास्ते से। हजरत ईसा के ज़माने में मैं बाइबल से मुत्तफिक हूँ कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ही रास्ता, सच्चाई और ज़िंदगी थे। कोई शख्स खुदाए बुजुर्ग बरतर तक नहीं पहुंचा मगर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात के ज़रिए। हजरत मूसा के ज़माने में मूसा ही रास्ता, सच्चाई और ज़िंदगी थे। कोई शख्स खुदाए बुजुर्ग बरतर तक नहीं पहुंचा मगर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तालीमात के ज़रिए। लेकिन आज हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे पास तुमसे कहने को बहुत सी बातें हैं। मजीद वो फरमाते हैं, इंजील यूहन्ना बाब नंबर 16 आयत नंबर 12 से 14 में, मेरे पास तुमसे कहने को बहुत सी बातें हैं मगर तुम अब उन्हें बर्दाश्त नहीं कर सकते, क्योंकि जब वो रूहे हक आएगा वो तुम्हें सारी सच्चाई की तरफ रहनुमाई करेगा। वो अपनी तरफ से कुछ नहीं कहेगा, जो कुछ वो सुनेगा वही बयान करेगा। वो तुम्हें आइंदा आने वाली बातें बताएगा, वो मेरी बुजुर्गी करेगा। आज के दौर में, आज के वक्त में पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही रास्ता, हक और जिंदगी हैं। कोई इंसान अल्लाह ताला तक नहीं पहुंच सकता सिवाय पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के जरिए। क्योंकि पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज के दौर में आखिरी और हतमी रसूल हैं। चाहे कोई शख्स अमेरिका में रहता हो, कनाडा में, बरतानिया में, भारत में, सऊदी अरब में या दुनिया के किसी भी हिस्से में हो, आज हर इंसान के लिए पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही रास्ता, हक और जिंदगी हैं। कोई इंसान अल्लाह ताला तक नहीं पहुंच सकता सिवाय पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के जरिए। और यही बात तमाम बड़ी आसमानी किताबों में कही गई है, बशमूल बाइबल के। तो उम्मीद है कि अब आपको सच्चाई का इल्म हो गया होगा और उम्मीद है इंशाल्लाह आप हक को पा लेंगे और हक आपको आज़ाद कर देगा। जी खुशामदीद दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपने पूरी देखी होगी और आपको पसंद भी आई होगी। अल्लाह ताला ने कम व बेश 1,24,000 अम्बिया अलैहिस्सलाम भेजे, और अम्बिया ऐसे मासूम लोग होते हैं जिनसे गुनाह हरगिज़ सरज़द नहीं होते। और जितने भी अम्बिया अलैहिस्सलाम इस दुनिया में आए तो उन्होंने सिर्फ़ इस बात की मेहनत की कि ये सब लोग जो है ना, ये इस्लाम में आने वाले बन जाए और इसी तरह अल्लाह ताला के हुक्म मानने वाले बन जाए। इस्लाम के अलावा जितने भी मज़ाहिब है, जैसे अगर आप देखते हैं इस्लाम के अलावा जितने भी मज़ाहिब है, अगर वो आप देखते हैं तो वो हरगिज़ जो है ना वो काबिल कबूल नहीं होगा। और जिस तरह आप देखते हैं यहूदियत, हिंदुइज़म, बुद्धिज़्म, सिखिज़्म, कोई एक खुदा को कोई 2, 3, 4 मुख्तलिफ़ लोगों ने जो है ना एक कारोबार सा बना दिया है, तो वो हरगिज़ काबिल कबूल नहीं होगा। दूसरी बात यह है कि कुरान मजीद अल्लाह ताला की आखिरी किताब है और कुरान मजीद आज से 1450 साल पहले वो नाजिल हुई। तो कुरान मजीद जो नाजिल हुई और कुरान ने जो लोगों को पैगाम दिया वो ये दिया कि कुल हुवल्लाहु अहद, कहो कि अल्लाह एक है, अल्लाहु समद, अल्लाह बेनियाज़ है, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज़ है, और ना उससे कोई पैदा हुआ और ना वो किसी से पैदा हुआ, और कोई उसका उस जैसा नहीं है, यानी कोई उसके बराबर नहीं है। तो भाइयों दोस्तों, इस्लाम आपको एक अल्लाह का दर्स देता है। इस्लाम के अलावा जितने भी मज़ाहिब है वो आपको 2 और 3 और 4 मुख्तलिफ़ किस्म के फ़िरक़ों में आपको भटका देगा। तो यहाँ पर जो ये आदमी है ये सवाल करता है ईसाइयत के मुतालिक, चूँकि ईसाई इस बात पर यकीन रखते हैं कि ईसा को नऊज़ बिल्लाह अल्लाह का बेटा मानते हैं, और कभी वो मानते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर चढ़ाया गया, ये भी गलत है। इन सब बातों का जिक्र कुरान में मौजूद है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमा क़तलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिह लहुम, ना ही उनको कत्ल किया गया, ना ही उनको सलीब पर चढ़ाया गया,
لیکن یہ ویسے ہی ان کی جو ہے نا وہ شبہ ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں بر رفعہ اللہ الیہ، بلکہ ان کو اوپر اٹھا لیا گیا، یعنی آسمان کی طرف۔ تو بھائیو دوستو، یہ دنیا اور یہ دنیا کی جو زندگی ہے یہ فانی ہے، یہ ختم ہونے والی ہے، اور جتنے بھی عیسائی لوگ ہیں تو ان سے ہمیشہ میری یہی درخواست ہے کہ آپ عیسائیت چھوڑ کر اسلام کی طرف آنے والے بن جائیں۔ اور عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یہی ہے، احادیث میں آتا ہے، صحیح احادیث میں، کہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہے نا وہ ابھی بھی آسمانوں پر ہے، وہ زندہ ہے، ان کو صلیب پر نہیں چڑھایا گیا۔ اسلام عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہتا ہے مل مسیح ابن مریم الا رسول، عیسیٰ علیہ السلام عیسیٰ ابن مریم نہیں ہے مگر اللہ کے رسول، یعنی وہ صرف اور صرف اللہ کے رسول ہے اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ اسی طرح جو تثلیث کا عقیدہ یہ رکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ، کہ تحقیق کے ساتھ انہوں نے کفر کیا جو یہ کہتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے عیسیٰ علیہ السلام کہ اللہ تعالیٰ تین خداؤں میں سے ایک ہے، نعوذ باللہ۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے شرک کو ظلم عظیم کہا گیا، ان الشرک لظلم عظیم، شرک جو ہے نا وہ ہرگز اس کی معافی نہیں ہے۔ اگر آپ سے بے شک اور گناہ ہو جائے وہ تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے، لیکن شرک ایسا گناہ ہے، ایسا جرم ہے کہ اس کی معافی نہیں ہے۔ تو یہاں پر یہ آدمی ڈاکٹر ذاکر نائک سے بحث کرتا ہے، لیکن ڈاکٹر ذاکر نائک نے بہت بہترین طریقے سے جواب دیا۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے اس چینل کو سبسکرائب کریں، بہت شکریہ۔